السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. انسان نیک اعمال کرتا ہے تاکہ اسے اللہ کی جنت میں داخلہ نصیب ہو، اور جس کے نیک عمل اللہ کے ہاں قبول ہو جائیں وہ اللہ کی رحمت سے ضرور اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. لیکن کچھ اسباب ایسے ہیں جن کی وجہ سے نیک عمل بھی برباد ہو جاتے ہیں، اللہ کے ہاں قبولیت کے مقام کو نہیں پہنچتے. اور اس میں سب سے بڑا سبب، اگر انسان اللہ کے لیے کوئی عمل کرے اور اس عمل میں کسی اور کو بھی شریک کر لے، کسی اور کی خوشنودی رضا مندی بھی شامل کر لے. اب یہ عمل اگرچہ وہ اللہ کے لیے کر رہا ہے، لیکن چونکہ اس کی نیت خراب ہو گئی اور اس نے اس میں کسی اور کی رضامندی کو بھی شامل کر لیا، تو اس کا یہ عمل برباد ہو گیا. صحیح مسلم میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی بیان فرمائی، مالک فرماتا ہے، انا اغن شرکائی عن الشرک من عمل عملا اشرك فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ. خالق و مالک کا فرمان ہے کہ شریک بنائے جانے والوں میں سب سے زیادہ میں شراکت سے پاک ہوں. اللہ کسی عمل میں کسی کی شراکت کو برداشت نہیں کرتا، اور اگر کوئی ایسا جرم کر لیتا ہے تو مالک فرماتا ہے، جو شخص بھی کوئی عمل کیا جس میں اس نے میرے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کیا، تو میں اسے اس کے شرک کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیتا. آپ نے عمل کیا، مقصد اللہ کو دکھانا تھا، اللہ کو راضی کرنا تھا، اللہ کی رضا خوشنودی کو پانا تھا، لیکن آپ نے اس میں اپنی نیت کے اندر کچھ اور بھی شامل کر لیا. نماز پڑھی اللہ کے لیے، لیکن قریب کوئی ایسا شخص کھڑا ہے جس کو آپ راضی کرنا چاہتے ہیں، اور دل میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ ٹھیک ہے یہ بھی دیکھ لے، مگر اچھی لمبی نماز پڑھتا ہوں تاکہ اس کے ہاں بھی میں نمازی بن جاؤں. آپ نے حج کیا خالص اللہ کے لیے، لیکن اس کو آپ نے لوگوں کے اندر مشہور بھی کر دیا، اور نیت دل میں یہ آئی کہ لوگوں کو پتہ لگ جائے میں نے حج کیا ہے، میں حاجی مشہور ہو جاؤں. اس طرح آپ نے کوئی بھی عمل کیا، وہ صدقہ ہے، وہ خیرات ہے، وہ کوئی عمل ہے، اگر اس میں کوئی اور بھی شامل ہے آپ کی نیت میں، تو خالق و مالک آپ کو اور آپ کے اس شرک کو اور اس عمل کو برباد کر دے گا، چھوڑ دے گا، اس کو اللہ کے ہاں قبولیت کا مقام نہیں ملے گا. آئیے ایک اور روایت جو ترمذی اور ابن ماجہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا جمع اللہ الاولین والآخرین یوم القیامة لیوم لا ریب فیہ، قیامت کا دن جس کے وقوع پذیر ہونے میں کوئی شک نہیں، اللہ اگلے اور پچھلوں سب کو، انسانوں کو جنوں کو اکٹھا کرے گا، اور پھر نادا مناد، منادی کرنے والا، آواز لگانے والا آواز لگائے گا، من كان اشرك في عمل عمله لله فليطلب ثوابه من عند غير الله، جس نے کوئی کام کیا اللہ کے لیے پھر اس میں کسی اور کو بھی شریک کر دیا، اس نیت میں کسی اور کو بھی، کسی اور کی خوشنودی کو بھی شامل کر لیا، تو وہ اپنے اس عمل کا ثواب غیر اللہ سے طلب کرے. جس کے لیے اس نے عمل کیا، اللہ کے لیے کیا جانے والا عمل میں جس کو اس نے شریک بنایا، اسی کے پاس جائے اور اپنا ثواب لے لے. فَإِنَّ اللَّهَ أَغْنَى الشُّرَكَاءِ عَنِ الشِّرْكِ، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمام شریکوں سے بڑھ کر شرک سے بے نیاز ہے. آپ نے اس عمل میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی شامل کر لیا، مسجد بنا دی، نیت ہی کہ اللہ راضی ہو، اور یہ نیت بھی بنا لی کہ لوگوں میں چرچا بھی ہو کہ بڑا سیٹھ آدمی ہے، بڑا نیک بندہ ہے،
یاد رکھیے جہنم میں سب سے پہلے جانے والے تین افراد کا یہی جرم ہوگا. اللہم لا تجعلنا منہم ولا معاہم ولا فیہم. شہید، سخی، قاری، عالم، یہ تین بندے سب سے پہلے جہنم میں جائیں گے اور ان کا جرم یہی ہوگا. شہید نے جنگ کی ہوگی، جہاد کیا ہوگا، لیکن نیت کیا ہوگی؟ چرچا ہو جائے، جواب ملے گا کہ تیری نیت یہ تھی کہ تیری مشہوری ہو. یقال لک جری اذهبوا به الى النار، تیری تمنا تو لوگوں نے دنیا میں پوری کر دی. تیری تمنا تھی کہ میں سخی مشہور ہو جاؤں، جواد اور کریم مشہور ہو جاؤں، لوگوں نے پوری کر دی. اذهبوا به الى النار، لے جاؤ جہنم میں. قاری کو، عالم کو کہا جائے گا تو مشہوری چاہتا تھا، وہ مشہوری تجھے دنیا میں مل گئی. اللہ یہ بھی اس بیماری سے اہل ایمان کو محفوظ رکھے. یہ ریاکاری کا مرض بڑا ہی خطرناک ہے، اور آج کے دور میں تو یہ مرض، یہ گناہ اکثریت کے سامنے گناہ رہا ہی نہیں ہے. اکثریت اس کو گناہ نہیں سمجھتی، رواج بن گیا ہے، مشہوری رواج ہو گیا ہے. مسجد میں کولر ٹھنڈے پانی کا لگوائیں گے تو اس کے اوپر پورے باپ دادا کا نام لکھوایا جائے گا، فلاں ابن فلاں کے اس اعلی ثواب کے لیے. بھائی آپ نے اللہ کے لیے لگایا ہے، اللہ آپ کے باپ کا نام بھی جانتا ہے، آپ کا نام بھی جانتا ہے، یہ لکھوانا کس لیے؟ مسجد کے اندر چندہ دے کے اعلان کس لیے؟ حج پہ جاتے ہوئے اپنی تصویریں بنا کر فیس بک واٹس ایپ پر مشہوری کس لیے؟ عمرے پہ جاتے ہوئے حالت احرام میں مشہوری کس لیے؟ بیت اللہ میں طواف کرتے ہوئے کی سیلفیے کس لیے؟ کیا یہ ریاکاری نہیں ہے؟ شہید کا عمل برباد ہو جاتا ہے اور اسے جہنم کا ایندھن بنا دیا جاتا ہے، آپ کا عمل کیسے قبول ہوگا؟ ریاکاری بڑا شدید جرم ہے، اس جرم سے اپنے آپ کو بچائیے، توحید کی طرف آئیے. یہ عمل اللہ کے لیے تو اس کو خالص اللہ کے لیے رکھیے. ایک عالم کا، بہت بڑے علامہ کا بڑا پیارا قول ہے، کسی نے اس کو بتایا کہ تمہاری شیخ آپ کی تقریریں نیٹ کے ذریعے کو 100-150 ملکوں کے اندر دیکھی جاتی ہیں اور اتنے لاکھ لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. تو وہ شیخ رونے لگے اور کہنے لگے کہ ہو سکتا ہے سننے والوں کو اجر ہم سے زیادہ مل جائے اور ہم رہ جائیں، برباد ہو جائیں. تو شاگرد نے رو کر کہا کہ علامہ صاحب یہ بات آپ نے کیسے کر دی؟ کہا اگر نیت میں فرق آ گیا، اگر نیت میں فتور آ گیا کہ مجھے اتنے لوگ سنتے ہیں، میرے پیچھے اتنی دنیا مرتی ہے اور میرا نام اتنی دور تک مشہور ہو گیا ہے، یہ اگر نیت میں ہمارے شامل ہو گیا تو ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے. تو پیارے بھائیو، آپ چھوٹا سا عمل کریں، بڑا عمل کریں، نیت کی اصلاح کی دعا کرتے رہا کر، اے اللہ میری نیت کو صاف کر دے، اس کے اندر ریاکاری نہ ہو، اس کے اندر شرک نہ ہو، اس کے اندر دکھلاوا نہ ہو. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان سنتے ہیں جسے سیدنا ابو ذر نے روایت کیا ہے، اور یہ حدیث ترمذی میں موجود ہے. پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، جو شخص فجر کی نماز پڑھے اور پھر گفتگو کرنے سے پہلے 10 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ الفاظ 10 دفعہ فجر کی نماز کے بعد انسان پڑھ لے تو اس کو ملتا کیا ہے؟ آئیے پیارے حبیب کا فرمان سنتے ہیں، 10 مرات، 10 مرتبہ جس نے کہا، کتبت لہ 10 حسنات، اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی گئی، اس کے 10 گناہ معاف ہو گئے، ورفع لہ 10 درجات، اس کے 10 درجات اللہ کے ہاں بلند ہو گئے، وکان یومہ ذلک کلہ فی حرز من کل مکروہ، اور اس دن وہ ہر طرح کی مکروہ چیزوں سے، شر سے محفوظ رہے گا، شیطان کی شرارت سے محفوظ رہے گا، اور اسے اس دن کوئی گناہ ہلاک نہیں کر سکے گا سوائے شرک کے. اگر اس نے شرک کر لیا تو یہ عمل بھی اس کا برباد ہو گیا. شرک کی موجودگی میں کوئی عمل قبول نہیں. کتنی عظیم تسبیح ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، 10 نیکیے، 10 گناہ معاف، 10 درجات بلند، اور اس دن اسے کوئی مکروہ، کوئی شر نہیں پہنچے گا، شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور کوئی گناہ اس سے سرزد ہو گیا
وہ اس کے اس نیک عمل کو خراب نہیں کر سکتا سوائے شرک کے. اگر اس نے شرک کیا تو یہ عمل برباد ہو گیا. تو پیارے بھائیو, شرک وہ جرم ہے جس کی موجودگی میں کوئی نیکی بھی قبول نہیں ہوتی, جس کی موجودگی میں کوئی عمل اللہ کے ہاں قبولیت کے مقام کو نہیں پہنچتا. اس سے اپنے آپ کو بچائیے, اس کے دامن سے اپنا دامن چھڑائیے اور اس کو سمجھیے, توحید کا علم حاصل کیجئے, توحید کا علم حاصل کیجئے. اپنے 24 گھنٹوں میں سے زیادہ نہیں 2 گھنٹے ہی نکال لیجئے اور اس میں قرآن حکیم کو ترجمے سے پڑھیے, اللہ کی توحید کے عقیدے کو جانیے, اس علم کو حاصل کیجئے, آیات کا ترجمہ یاد کیجئے, احادیث پڑھیے, کتابوں سے تعلق لگائیے. وگرنہ ایک دن آئے گا لوگوں کی زبان پر ہوگا انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ بھائی فوت ہو گیا, وہ بھائی فوت ہو گیا. لوگ تذکرہ کریں گے, میں اور آپ قبر کے نیچے ہوں گے, وہاں اگر نجات ملے گی تو اسی توحید کے عمل کی بنیاد پر ملے گی. شرک ساتھ لے کر کے آپ کے ساتھ حج اور عمرے اور ثواب اور نیکییں انبار بھی ہوئے تو شرک کی موجودگی میں آپ کا اور میرا کوئی عمل قبول نہیں ہونا. یہ معاملہ چھوٹا نہیں ہے, یہ بڑا خطیر عمل ہے, یہ بڑا عظیم عمل ہے کہ اگر انسان شرک کے ساتھ ملوث ہو کر گیا تو اس کے سارے اعمال ہباء منثورا بنا کے اڑا دیے جائیں گے, مٹی کے ذرات بنا کر اڑا دیے جائیں گے اور وہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں شرک کی اس لعنت سے محفوظ رکھے, اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, دلائل یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے, توحید کا فہم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ توحید کا خزانہ ملنے کے بعد پھر اس کو عوام الناس میں پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.